دو سپٹمبر تاریخ کے ان سنہرے اوراق میں لکھا جائے گا، تلنگانہ کی تاریخ میں پرگتی نویدنا سبھا جو کہ حیدرآباد میں منعقد کی گئی تھی۔ آئیے دوستو، اس کے سی آر کی مدر آف آل میٹنگ کے نام سے 25 لاکھ لوگوں کو جمع کر کر جو میٹنگ کرنے کی بات کی گئی تھی، اس کی حقیقت کیا ہے اور یہ کہاں تک کامیاب ہوئی ہے اور کہاں تک ناکام ہوئی ہے، سنتے ہیں۔ سب سے پہلی بات، ناظرین آپ یہ جان جائیے کہ اس میٹنگ کے لیے جو پبلسٹی مٹیریل پرنٹ کروایا گیا تھا، جس میں فلیکس بورڈز تمام تر چیزوں سے اردو غائب تھی، اردو کو نظر انداز کر دیا گیا، دور دور تک اردو نظر نہیں آ رہی تھی۔ کے سی آر کے قول و عمل میں اور جو دھوکہ ہے وہ آیا ہو گیا۔ آپ کو ایک بات یاد دلا دیں کہ ایک دن قبل ہی کے سی آر نے اردو اکیڈمی کے چیئرمین کے طور پر عبد الرحیم انصاری کا اعلان کیا تھا، جن کا ٹی آر ایس سے تعلق نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ٹی آر ایس ورکرز ناراض تھے کہ ان کی اپنی محنتوں کے باوجود ان کی اپنے ہی برادری میں ٹی آر ایس کے ہی کسی قائد کو اردو اکیڈمی کا چیئرمین نہیں بنانے کی وجہ سے ٹی آر ایس کے تمام تر اقلیتی قائدین نے اردو کو ہی بورڈوں سے غائب کر دیا۔ اس میٹنگ میں ایک بات اور خاص طور سے دیکھنے میں آئی کہ شراب کی بہتات بہت بڑے انداز میں نظر آئی، کہ جو لوگ بس میں آ رہے تھے یا ٹریکٹر میں آ رہے تھے، کھلے عام طور پر یہ لوگ شراب کی بوٹل ان کی ہاتھ میں نظر آئی۔ ایک بات ہم آپ کو یاد دلا دیں، متحدہ آندھرا پردیش میں ایک این ٹی آر نام سے سی ایم گزرے ہیں جنہوں نے شراب پر پابندی کی تھی۔ اس کے علاوہ اس میٹنگ میں جو 25 لاکھ کا اندازہ لگایا گیا تھا، ہمارے اپنے سورسز سے یہ پتا چلا ہے کہ اس میٹنگ میں 6 لاکھ کے قریب لوگوں نے شرکت کی اور تقریباً 2 لاکھ ایسے لوگ تھے جو کہ راستے میں ہی پھنس گئے تھے، وہ میٹنگ تک نہیں پہنچ پائے ہیں۔ کے سی آر نے جو میٹنگ تھی، اس میٹنگ میں ان کی اپنی تقریر میں کوئی دم نہیں تھا۔ جیسے امید کی جا رہی تھی کہ کے سی آر کی طرف سے کوئی دھماکہ کیا جائے گا ارلی پولز کا، الیکشنز کا، لیکن ایسی کوئی بات دیکھنے میں نہیں آئی۔ کے سی آر نے اپنا زیادہ تر وقت اس میٹنگ میں کسانوں کی بات پر گزارا، لیکن اگر کسانوں کی بات کی جائے تو ربی اور خریف کے نام پر 4000 دے کر کے سی آر نے ایک اسکیم کا اعلان کیا تھا، جبکہ غریب کسان کے پاس اتنی زمین نہیں تھی اور سیٹوں کے پاس کئی 100 ایکڑوں میں زمین تھی، لہذا کسان اس سے بھی ناراض نظر آیا۔ اپنی تقریر میں ایک اور اعلان کے سی آر نے اس بات کا کیا کہ دلی کی سیاسی جماعتوں کی غلامی سے تلنگانہ والے آزاد ہو گئے، جبکہ انہوں نے اپنی اسی تقریر کے اندر 36 بار دلی کے دورے کی بات کی، اور کے سی آر یہ بھول گئے کہ وہ بار بار مودی سے ملاقاتوں کے لیے دلی جاتے ہیں اور تلنگانہ کو حاصل کرنے کے لیے اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے ناتا پوتی کے ساتھ کے سی آر نے جا کر سونیا گاندھی کے ساتھ بھی فوٹوگرافی اتری تھی، جس کی تصویریں آج بھی موجود ہیں۔ اپنی تقریر میں ایک بات انہوں نے یہ کہی کہ پاور سرپلس ویری سون ہو جائے گا، یعنی الیکٹریسٹی کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ کے سی آر یہ بات کہنا بھول گئے کہ وہ سی ایم بننے کے بعد 36 گڑھ سے انہوں نے بجلی کی خریداری کا ایک بہت بڑا معاہدہ کیا تھا۔ ماوا نیتا ماوا راج، یعنی ہمارا ہی اپنا نیتا، ہمارا ہی اپنا راج، لیکن کے سی آر یہ بات کہنا بھول گئے کہ انتخابات سے پہلے کے سی آر نے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ نئے تلنگانہ کا سی ایم دلت ہوگا۔ انہوں نے اپنے وعدے سے مکر کر اپنے ہی نیتا اور اپنے ہی راج کی جو بات کی ہے، دراصل کے سی آر یہ کہنا چاہتے تھے کہ اب دلت کی تو بات نہ کی جائے، بلکہ کے سی آر کی فیملی ہی یہاں پر راج کر رہی ہے، کے سی آر سی ایم ہے، ان کے بیٹے کے ٹی آر ہریش راؤ سنت۔ 12% ریزرویشن 4 مہینے میں دینے کا وعدہ تھا، اس کا ذکر دور دور تک نہیں ہے۔ گروتھ ریٹ کی کے سی آر نے بات کی کہ 17.17% بڑھ چکا ہے، لیکن تلنگانہ ریاست 1,80,000 کروڑ روپے کے اوپر کے قرضے میں ڈوب چکی ہے۔ تلنگانہ کا ہر ایک شہری 52,786 روپیز کا قرضدار بن چکا ہے، یہ کے سی آر کہنا بھول گئے۔ مائنورٹیز
اور مسلمانوں سے متعلق کے سی آر نے کہا کہ 2000 کروڑ کا بجٹ ہے، لیکن کے سی آر یہ کہنا بھول گئے کہ ان 4 سالوں میں آدھا بجٹ بھی ریلیز نہیں کیا گیا۔ آخر کے سی آر یہ سمجھتے ہیں کہ کیا لوگ نہیں جانتے، یا لوگ سو رہے ہیں، یا پبلک کو بیوقوف آسانی سے بنایا جا سکتا ہے؟ بہرحال یہ ایک کے سی آر کی آج کی اپنی پرگتی نویدنا سبھا میٹنگ کا پوسٹ مارٹم سمجھیے یا اس پر تبصرہ سمجھیے۔ ہم نے جو باتیں آپ کے سامنے پیش کی ہیں وہ اس لیے پیش کی ہیں، اس کا مقصد یہی تھا کہ سیاسی باتوں میں آنے کے بجائے حقیقت پسند بنیے۔ اسے ضرور شیئر کیجیے۔ بہت بہت شکریہ۔